बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 19 मुहर्रम बरोज इतवार हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की बताई हुई एक सूरत जिसे पढ़ते ही 1 घंटे में अपनी आंखों से खुद मौजज़ा देख ले, गायबी मदद से दौलत के ढेर लग जाएंगे। मोहतरम नाज़रीन, हमारा आज का वजीफा बहुत ही खास और मुजर्रब वजीफा है जो 2 सूरतों पर मुश्तमिल है, जो कुरान पाक की मुख्तसर सूरतें हैं लेकिन किसी अनाम से कम नहीं है, कि जिसकी ताकत और फजाइल के बारे में मौलाए कायनात हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने खुद इनकी फजीलत बयान की है। इसी तरह आज बरोज इतवार 19 मुहर्रम का दिन भी बड़ी फजीलत का हामिल है और इस वजीफे और इन ताकतवर सूरतों को इस अफजल दिन में करना किसी मोजज़े से कम नहीं है। नाज़रीन, आज 19 मुहर्रमुल हराम बरोज इतवार के दिन हजरत सैयदना अली मुर्तज़ा रजी अल्लाह तआला अन्हु का बताया हुआ सूरतुल फातिहा और सूरत अखलास का एक ऐसा अमल बताऊंगा कि 1 घंटे के अंदर अंदर आपके लिए आसमानों से अल्लाह ताला एक खजाना उतारेगा और इंशाअल्लाह जिस शख्स ने आज ये 2 सूरतें मिला के पढ़ ली वो यूं समझे कि आज इसका मुकद्दर जैसे वो चाहता है रब्बे कायनात इसी तरह लिख देगा। आज जितना वो रब की बारगाह से मांगेगा रब्बे कायनात इस बंदे को अता फरमा देगा। ये सूरतुल फातिहा और दूसरा सूरत अखलास का अमल है। ये दोनों सूरतें आपने इस तरतीब के साथ पढ़नी है। सबसे पहले इस बात को समझिएगा कि मैं आपको बता दूं इसके बारे में। हजरत सैयदना अली मुर्तज़ा ने 25 फवाइद लिखे हैं और वो फवाइद इस कदर हैं कि इंसान की सारी जिंदगी में जो मसाइल आते हैं वो इन 2 सूरतों के जरिए हल हो जाते हैं। और जो बंदा चाहता है कि मेरी सारी जिंदगी के मसाइल हमेशा के लिए हल हो जाएं, वो ये 2 सूरतों का अमल कर ले। निहायत कीमती अमल दे रहा हूँ। इस अमल को जानने के लिए आप इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक मुकम्मल देखिएगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं सूरत अखलास कुरान मजीद की ऐसी सूरत है कि जिसको सिर्फ एक बार पढ़ने से अल्लाह तबारक व तआला एक कुरान मजीद पढ़ने का सवाब अता फरमाता है। अगर बंदा 3 मरतबा सूरत अखलास पढ़ता है अल्लाह ताला इस बंदे को 3 कुरान मजीद मुकम्मल पढ़ने का सवाब अता फरमाता है। इसलिए ये रिस्क के हवाले से इस कदर फायदा मंद है। इसके पढ़ने वाला बंदा न कभी जिंदगी में मकरूज होता है, न कभी मोहताज होता है, न किसी के सामने हाथ फैलाने पड़ते हैं, न इसके घर में कभी फाका आता है। अगर इसकी परेशानियों के दिन चल रहे हो, रिस्क की बंदिश के दिन चल रहे हो, अल्लाह ताला इसकी बरकत से वो तमाम बंदिशें खत्म करके इसके फौरन हालात बदल देता है। हर किस्म की परेशानियों से इस बंदे को निकाल दिया जाता है। इसके बहुत ज्यादा फवायद हैं। 25 फवायद में से चंद एक फायदे मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले इसके बारे में कहा जाता है कि अगर कोई शख्स जिसके पेट में दर्द हो वो इसे साफ कागज पर लिखकर इस सूरत को किसी दरिया, कुएं या मस्जिद के पानी से धोकर पिला दिया जाए तो अल्लाह तबारक व तआला फौरन इसके दर्द शिकम से, पेट के दर्द से फौरन शफा अता फरमाता है। दूसरा, अगर किसी को बुखार हो इसके बाजू पर इसको लिखकर बांध दिया जाए अल्लाह ताला फौरन इसको शफा अता फरमा देता है। और तीसरी बात, ये मैं नहीं कह रहा, ये सैयदना अली मुर्तज़ा रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया और वो फरमाते हैं लोहे महफूज पर लिखा हुआ है, जो लोहे महफूज पर लिखा हुआ वो कभी खता नहीं जाता। आपने दुनिया के बड़े बड़े अमाल किए होंगे, लोगों से पूछकर, लोगों से सुनकर, यूट्यूब से देखकर, किताबों से देखकर, लेकिन जैसा अमल आज मैं आपको दे रहा हूँ इससे पहले इस तरह का अमल शायद किसी ने आपको बताया हो। इस कदर कीमती अमल है, जो शख्स इसको लिखकर अपने पास रख लेगा इसका दुश्मन भी इसके दोस्त बन जाएंगे, अपने तो इसके दोस्त बन ही जाएंगे, लेकिन जो इसकी मुखालफत कर रहे हैं, जो इसकी दूरी अख्तियार करते हैं, वो सारे इसके दोस्त बन जाएंगे। तो ये इसके मैंने 4 से 5 आपको फवायद बताए हैं। और 5वीं बात, जो बंदा इसको लिखकर अपने पास रखता है हमेशा के लिए अल्लाह ताला इसको रिज्क की फराखी अता फरमा देगा, ना खत्म होने वाला रिज्क अता फरमा देगा, ना मिटने वाली इज्जत इस बंदे को मिल जाएगी। तो ये तो सिर्फ सूरत अखलास है। और इसी तरह जो बंदा ये सूरत फातिहा, जिसको फातिहुल किताब भी कहा जाता है, जो बंदा इसको साथ मिला के पढ़ता है हर बीमारी इस बंदे से दूर हो जाती है। और जो बंदा इसको पढ़ना शुरू कर देता है फिर वो जिस किसी बीमारी को भी दम करेगा अल्लाह ताला फौरन इसको शफा अता फरमा देगा। और इसके बारे में हजरत अबू सईद खिज़री रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से भी हदीस पाक मौजूद है। सही बुखारी शरीफ के अंदर ये हदीस पाक है। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से भी हदीस पाक मरवी है। ये तिरमिज़ी शरीफ के अंदर हदीस पाक मौजूद है। तो दोस्तों, ये मैं इसकी अगर फजीलत बताऊं तो बहुत वक्त लग जाएगा। बस मैंने आपको ये चंद एक फवाइद बताए हैं कि जब आप इन दोनों सूरतों को मिला के पढ़ेंगे इंशाअल्लाह 1 घंटे के अंदर आप इनकी बरकत को अपनी आंखों से, जागती हुई आंखों से देखेंगे। और जो शख्स ये समझते हैं कि हमारे घर में रिस्क नहीं आता, वो अपनी आंखों से रिस्क को आता हुआ देखेंगे। और इसके बाद किसी भी बीमारी के लिए आप किसी को दम करेंगे इंशाअल्लाह ताला इसको फौरन शफा अता फरमाएगा। अपने घर वालों को, सिर्फ बाहर के लोगों को आपने दम नहीं करना। अपने घर में से जब भी आपके बच्चे रोएं, घर में परेशानियां आए, आप इनको दम कर दें, अल्लाह ताला फौरन शफा अता फरमा देगा। बस आपने इसकी तरतीब का ख्याल रखना है कि आपने इसको सुबह नमाज फजर के बाद पढ़ना है। और किस तरह पढ़ना है? सबसे पहले आपने नाजरीन इस तरह पढ़ना है कि अव्वल व आखिर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पर दुरूद पाक पढ़ना है। और जैसा कि मैंने बताया कि बुखारी शरीफ के अंदर भी
اس کے بارے میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان موجود ہے کہ ایک لڑکی نے آ کر قبیلہ ان حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سے فرمایا، قبیلے کے سردار کو ایک بچھو نے ڈس لیا ہے اور ہمارے لوگ حاضر نہیں ہیں، یا تم میں سے کوئی ایسا شخص ہے جو دم کر سکتا ہو؟ تو ان صحابہ کرام میں سے ایک شخص تھا کہ جس نے اس کو دم کیا، اور دم کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس کو اس بچھو کے ڈسے ہوئے سے آرام دے دیا۔ تو بدلے میں اس سردار نے 30 بکریاں دینے کا حکم دیا اور دودھ بھی پلایا اور بہت خدمت بھی کی، اور فرمایا کہ یہ 30 بکریاں بھی آپ لے جائیں۔ جب ان صحابہ کرام نے آ کر حضور کی خدمت میں یہ بات عرض کی تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ آپ کو یہ دم کہاں سے ملا؟ فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ اللہ کے کلام سے اور آپ کی زبان مبارک سے سنا تھا۔ تو آپ نے کیا پڑھ کر دم کیا؟ عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، سورۃ فاتحہ پڑھ کر دم کیا، رب نے شفا عطا فرما دی۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ آپ نے درست کیا ہے، اور جو شخص اس سورت کو پڑھتا ہے اس کو آرام نصیب ہوتا ہے۔ اس سورت کو سورت شفا بھی کہا جاتا ہے، ہر بیماری سے رب شفا عطا فرما دیتا ہے۔ تو یہ سورت آپ نے صبح نماز فجر کے بعد یا نماز فجر کی سنتوں اور فرضوں کے درمیان اس کو آپ نے اول آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ پڑھنا ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس کے بعد 41 بار ان دونوں صورتوں کو ملا کر پڑھنا ہے۔ پہلے 41 بار سورۃ فاتحہ جس کو ہم الحمدللہ بھی کہتے ہیں اس کو پڑھنا ہے۔ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد وایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ اور اس کو روزمرہ معمول کے مطابق پڑھنا ہے۔ آج سے شروع کر لیں اور انشاءاللہ آپ کی زندگی، آپ کے حالات بدل جائیں گے۔ اور آج پہلے 24 گھنٹے جس دن آپ شروع کریں گے، 24 گھنٹے میں آپ کو ایک ایسا خزانہ رب کی بارگاہ سے ملے گا جس کے بعد آپ کو کبھی ناکامی نہیں ہوگی۔ اور اسی طرح جب آپ اس کو مکمل کر لیں تو 41 بار ہی آپ سورت اخلاص پڑھ لیا کریں، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ پھر جہاں بھی جائیں گے، جدھر بھی جائیں گے، جس چیز کو ہاتھ لگائیں گے وہ سونا بنتی ہوئی آپ کو نظر آئے گی۔ اور آخر میں پھر 11 بار درود پاک پڑھ لیں جو شروع میں پڑھا تھا، اور پھر انتہائی عاجزی اور انکساری کے ساتھ اور توجہ کے ساتھ، مکمل دلجوئی اور یکسوئی کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کے آگے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر بلند کیجیے اور دعا مانگ لیجیے۔ انشاءاللہ آپ جو بھی دعا مانگیں گے وہ آپ پالیں گے، آپ کی من کی مرادیں پوری ہو جائیں گی، آپ کی جتنی بھی حاجات ضروریات ہوں گی سب پوری ہو جائیں گی، آپ کے جتنے بھی مسائل مشکلات پریشانی ہوں گی اللہ تبارک و تعالیٰ سب حل فرما دیں گے اور اس کو آسان فرما دیں گے۔ اگر آپ کی اولاد آپ کی نافرمانی کر رہی ہے تو انشاءاللہ العزیز آپ کی اولاد آپ کی تابعدار بن جائے گی اور دیندار بن جائے گی۔ آپ کے مال و دولت اور آپ کے کاروبار میں بے تحاشا اضافہ ہو جائے گا۔ آپ کے گھر میں آپ کی اولاد، آپ کی رزق، آپ کے مال و دولت میں برکتیں نازل ہو جائیں گی۔ آپ اللہ پاک کے حفظ و امان کے حصار میں داخل ہو جائیں گے۔ آپ کے دشمن ہمیشہ کے لیے شرمندہ ہو جائیں گے۔ اس آیت کو مشکل اور پریشانی کے وقت پڑھا جاتا ہے جس سے ہر قسم کی پریشانی دور ہو جاتی ہے۔ بعض لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ ہم نے بہت سارے وظیفے کیے لیکن کچھ فرق نہیں پڑتا، لیکن وظیفہ کرنے کے ساتھ ساتھ سب سے پہلے آپ نے 5 وقت نماز ادا کیا کریں۔ دوسری بات، یقین سب وظیفوں کے لیے لازمی شرط ہے، اس کا حصہ ہے۔ جس طرح نماز کے لیے وضو شرط ہے، اگر وضو نہیں ہے تو نماز نہیں ہو سکتی، اسی طرح وظیفے میں سب سے بڑی شرط یہ لازمی ہے کہ آپ اپنا یقین مضبوط رکھیں گے۔ پھر دیکھیے اللہ پاک کی کیسے رحمتیں آپ پر نازل ہوتی ہیں۔ پھر جب بھی آپ وظیفہ پڑھیں گے ختم ہونے سے پہلے آپ کا کام ہو جائے گا، بشرط یہ کہ آپ کا مقصد جائز ہو اور شرعی حدود کے اندر ہو۔ وظیفہ مکمل ہو جائے تو سجدے میں سر رکھ کے گڑ گڑا کر اللہ کے حضور دعا کریں، انشاءاللہ آپ کی حاجت اسی وقت پوری ہو جائے گی۔ اللہ پاک فرماتا ہے جب کوئی شخص قرب میں مبتلا ہو، بے چین اور بے قراری کی حالت میں ہو تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا قبول فرماتا ہے، خواہ وہ شخص مومن ہو یا کافر ہو۔ اس بات میں کوئی شک نہیں کہ سجدے کی حالت میں انسان اللہ تعالیٰ کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے اور اس حالت میں دعا کی قبولیت کی زیادہ امید ہوتی ہے۔ اس میں اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی دعا قبول فرماتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بندہ اپنے رب کے قریب ترین اس وقت ہوتا ہے جس وقت وہ سجدے کی حالت میں ہو، لہٰذا سجدے کی حالت میں زیادہ سے زیادہ دعا کرو اور آپس میں پیار محبت سے رہا کریں، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم جنت میں نہیں جا سکتے جب تک کہ صاحب ایمان نہ ہو جاؤ، اور تم مکمل مومن نہیں ہو سکتے کہ جب تک تم میں باہمی محبت نہ ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کیا میں تم کو ایسی بات نہ بتا دوں کہ اگر اس پہ عمل کرنے لگو تو باہمی محبت پیدا ہو جائے؟ کہا گیا ضرور۔ تو فرمایا وہ بات یہ ہے
کہ تم اپنے درمیان سلام کا رواج پھیلاؤ اور اس کو عام کر دو، اس سے محبت میں اضافہ ہوتا ہے۔ تو ناظرین کرام، ہمارا عقیدہ ہے کہ اللہ تعالی ہمارا خالق مالک رازق ہے، تمام عزتیں عظمتیں بادشاہتیں اسی کے پاس ہیں، ساری مخلوق اسی کی بارگاہ کی محتاج ہے اور اسی کے دربار میں سوالی ہے، جبکہ وہ عظمتوں والا خدا بے نیاز غنی بے پرواہ اور تمام حاجتوں سے پاک ہے۔ وہ ایک ایک فرد مخلوق کو اربوں خزانے عطا کر دے، تب بھی اس کے خزانوں میں سوئی کے نوک برابر کمی نہ ہوگی۔ کسی کو کچھ عطا نہ کرے تو کوئی اس سے چھین نہیں سکتا، وہ کسی کو دینا چاہے تو کوئی اسے روک نہیں سکتا، اور وہ کسی سے روک لے تو کوئی اسے دے نہیں سکتا۔ اللہ پاک اپنے پیارے حبیب کے صدقے آپ کی تمام تکلیفیں پریشانیاں اور مشکلات دور فرمائے۔ انشاءاللہ تعالی ایک دن کے اندر ہی آپ کا مقصد حل ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں۔ مزید اسلامک وظائف سننے کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ محترم ناظرین کرام، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹس میں ضرور لکھا کریں۔ میں اکثر کہتا ہوں کہ کنجوسی مت کیا کریں، کیونکہ جب اللہ پاک سے مانگنے کی باری آتی ہے تو ہم کروڑوں اربوں مانگتے ہیں اور اللہ پاک کا ایک نام لکھنے میں سوچ میں پڑ جاتے ہیں۔ تو جب اللہ پاک نے ہی ہماری ہر مشکل دور فرمانی ہے، اور بے شک وہ دور فرماتا ہے، تو اللہ پاک سے محبت کے اظہار کے لیے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ جزاک اللہ۔